الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. وہ قرآن جو ہدایت ہے تمام انسانوں کے لیے, اور اس میں ہدایت اور حق و باطل میں فرق کر دینے والی کھلی نشانیاں ہیں. بس اس مہینے کا پروٹوکول یہ ہے کہ تم میں سے جو کوئی بھی اس مہینے کو پالے وہ اس کے روزے رکھے, اور جو کوئی بیمار ہو یا پھر سفر میں ہو تو وہ دوسرے دنوں میں گنتی پوری کر سکتا ہے. اللہ تمہارے لیے آسانی کرنا چاہتا ہے, تمہارے لیے مشکل کرنا نہیں چاہتا. اور یہ اس لیے بھی ہے کہ تاکہ تم گنتی پوری کر لو اور اللہ کی کبریائی بیان کرو اس بات پر کہ اللہ نے تمہیں ہدایت نصیب فرمائی ہے, اور تاکہ تم شکر کرو. اللہ کا کرم, اللہ کی رحمت, اور ہمارے اوپر بڑا ہی اللہ کا فضل کہ ہماری زندگیوں میں ایک دفعہ پھر رمضان المبارک کا مہینہ ہمیں نصیب ہوا اور ہم رمضان کی ساعتوں سے مستفید ہو رہے ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے, اس کا فضل ہے, اس کی رحمت ہے. اس مہینے کے بارے میں بہت سی تفصیلات آپ ہر سال سنتے رہتے ہیں کہ ساری زندگی کے گناہوں کو بخشوانے کے لیے ایک بہت بڑا ریلیف پیکج اللہ نے عطا فرمایا ہے. اس مہینے کے خاص اہتمامات ہیں, جنت سواری جاتی ہے, تیار کی جاتی ہے اس مہینے میں, خاص طور پر اس کو سجایا جاتا ہے, پھر اس کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور کوئی دروازہ بند نہیں رکھا جاتا. ولم یغلق منہا باب, اس میں سے کوئی دروازہ بند نہیں رکھا جاتا. جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. ولم یفتح منہا باب, اس کا کوئی بھی دروازہ کھلا نہیں رکھا جاتا. کوئی خاص اہتمام ہے اس مہینے کا, اللہ اکبر. اور پھر صفدت الشیاطین وبرزت الجن, جو شیاطین ہیں اور بڑے بڑے سرکش جن ہیں ان کو جکڑ دیا جاتا ہے, لگتا ہے کچھ خاص اہتمام ہے, اللہ. اور وہ پیمانہ نیکی کا اور نیکی کے شمار کا, نیکی کو گننے کا وہ پیمانہ جو اللہ نے اپنی رحمت سے عام دنوں میں بھی 10 گنا رکھا ہوا تھا. من جاء بالحسنات فله عشر امثالها, جو ایک نیکی کرے گا ہم اس کی 10 لکھ لیا کریں گے. ومن جاء بالسیئه, اور جو کوئی گناہ کرے گا, فلا یجزا الا مثلها, وہ سوائے اس کے کہ اتنی ہی اس کو سزا ملے, اس سے زیادہ نہیں ملتی. یعنی نیکی کرے گا تو 10, گناہ کرے گا تو 1. یہ جو اللہ کی رحمت کا اہتمام ہر دن میں اور ہر پوری زندگی میں تھا, اب رمضان میں وہ 700 گنا تک بڑھا دیا گیا. اللہ, یہ کچھ خاص اہتمام ہے. تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں اس اہتمام کی وجہ بتاتا ہے. فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. یہ تعارف یہ قرآن کا نہیں ہے کہ اس مہینے میں نازل ہوا ہے, یہ تعارف اس مہینے کا ہے کہ اس میں قرآن نازل ہوا. اس مہینے کو جو خاص اہمیت حاصل ہے وہ اس لیے ہے کہ اس میں قرآن نازل ہوا. سبحان اللہ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو برکتیں ہمیں نظر آتی ہیں, یہ جو رحمتیں نظر آتی ہیں, یہ جو اللہ کا فضل نظر آتا ہے, یہ جو ریلیف پیکج نظر آتا ہے, جو شمار کتاب کے پیمانے بدلے ہوئے نظر آتے ہیں, جو جنت تیار کی ہوئی نظر آتی ہے, جو جنتی ماحول نظر آتا ہے, جو جنت کے سارے دروازے کھلے ہوئے نظر آتے ہیں, اور جو جنتی ایک معطر فضا اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہوتی ہے, اور جو جہنم کے دروازے بند کیے ہوئے ہوتے ہیں, اور جو شیاطین جکڑے ہوئے ہوتے ہیں, یہ جو پورے کا پورا جو اہتمام ہے, اور جو نیکیوں کے پیمانے 700 گنا تک اور اس سے کئی گنا بڑھا کر دیے جاتے ہیں, یہ سارے کا سارا پروٹوکول یہ اللہ کے قرآن کا, کلام اللہ کا پروٹوکول ہے. یہ رمضان کا پروٹوکول نہیں. یہ مہینہ خاص اس لیے ہوا ہے کہ اس میں قرآن نازل ہوا. اللہ,
لہذا قرآن کی یہ اہمیت ہے کہ قرآن زمانی طور پر جن لمحات کے ساتھ قرآن میسر ہو جائے، جن لمحات کے ساتھ قرآن منسلک ہو جائے، تو وہ زمان کا وہ ٹکڑا، چاہے وہ مہینہ ہو، چاہے وہ رات ہو، چاہے وہ دن ہو، وہ ٹکڑا وہ دنیا کائنات کے زمانے کے تمام ٹکڑوں میں سے بہترین ٹکڑا ہو جاتا ہے. اللہ اکبر، یہ ہے قرآن کی عظمت، یہ اللہ کے کلام کی عظمت ہے. جس رات میں نازل ہوا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو مہینے کی بات ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس کو کس ایک عزت والی رات میں نازل کیا. وہ رات عزت والی ہو گئی، اندازہ تو کیجیے، رات عزت والی ہو گئی. وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تو کبھی جان بھی نہیں سکتا کہ لیلۃ القدر کیا ہے، اس رات میں ہم نے کیا رکھا ہے. خیر من الف شہر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ ہزار مہینے سے بہتر رات. اللہ، وہ ہزار مہینے سے بہتر کیوں ہو گئی؟ کہ اس میں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس کو نازل کیا اس رات میں، سبحان اللہ. لہذا وہ ٹائم سپین، وہ وقت جس میں قرآن نازل ہوا، وہ عظمتوں کے اعتبار سے دنیا کائنات کی ہر عظمت سے وہ اوپر چلا گیا اور اس کو کراس کر گیا، اس بہت آگے چلا گیا. کیوں؟ یہ اللہ کے کلام کی برکت ہے، اللہ کے قرآن کی برکت، سبحان اللہ. لہذا یہ جو رحمتوں کا نزول ہم دیکھتے ہیں، جو اس مہینے کے لیے خاص ہے، وہ دراصل قرآن کا مقام و مرتبہ ہے. جو قرآن کا پروٹوکول ہے کہ جس مہینے میں قرآن نازل ہوا ہے، اس مہینے کو باقی مہینوں سے خاص ہونا چاہیے. جس رات میں قرآن نازل ہوا ہے، اس رات کو باقی راتوں سے خاص ہونا چاہیے. تو کیا خیال ہے اس ہستی کے بارے میں جس ہستی پر قرآن نازل ہوا؟ سبحان اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے بعد کائنات کی سب سے عظیم ہستی. کیوں؟ اللہ کا قرآن ملا، یہ قرآن کا پروٹوکول ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن ملا، سبحان اللہ. اللہ فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب رسول مبعوث ہوئے ہیں، قرآن جب ان کو ملا ہے، جب وحی ملی ہے، تو یہ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عظمتیں نہیں ملی، بلکہ یہ سارے کے سارے اہل ایمان، جو نبی کے ساتھ جڑے گا بطور امتی، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بطور امتی جڑے گا، اس پر ایمان کا اظہار کرے گا، تو یہ اللہ کا احسان، جو اللہ نے عظمتیں عطا فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ ساری کی ساری عظمتیں پوری امت پر تقسیم ہو جائیں گی. فرمایا یہ احسان ہے اللہ کا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب رسول مبعوث کیے تو وہ عظمتیں تقسیم ہو گئیں. اور وہ عظمت کتنی ہوئی؟ فرمایا جو جڑا ہوا ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یہ اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے، یہ اتنی بڑی عظیم نعمت ہے، کہ جو نبی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، فرمایا وہ جنتی ہے. چھوٹا پروٹوکول، کل امتی یدخلون الجنہ، سبحان اللہ. تم اپنے امتی ہونے کی فکر کرو، جنتی ہونا تمہارا اعزاز ہے، یعنی ہر امتی جنتی ہے. کل امتی یدخلون الجنہ، بخاری شریف کی حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا ہر امتی جنتی. کیوں؟ کہ وہ اس نبی کا امتی ہے جس پر اللہ نے قرآن نازل کیا. یہ احسان ہے اللہ کا اہل ایمان کے اوپر، کہ اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا. لہذا اب جو جڑے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، سبحان اللہ، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑنا بھی عظمت کی علامت قرار پایا، کہ ہر امتی جنتی، سبحان اللہ. بس فرق یہ ہے اور شرط یہ ہے کہ امتی ہونا ثابت کرو. امتی ہونا ثابت کیسے ہوتا ہے؟ دعویٰ تو ہم سب کا ہے کہ ہم امتی ہیں، میرا ہر امتی جنتی ہے، اتنا بڑا اعزاز ہے، ثابت کیسے ہوتا ہے؟ فرمایا خود کوئی انکار کر دے تو وہ پیچھے رہ جائے گا، وگرنہ تو ساری امتی. صحابی پوچھتا ہے اللہ کے رسول سے، خود کون کو انکار کرتا ہے؟ کوئی کرتا ہے خود انکار؟ فرمایا ہاں، پیمانہ یہ ہے کہ من اطاعنی فدخل الجنہ، جو شخص میرا حکم مانتا ہے، اس کا مطلب ہے وہ مجھ سے جڑا ہوا ہے.
یہ پیمانہ جو میرا حکم مانتا ہے، جو میری بات مانتا ہے، اس کے سامنے ساری دنیا کی باتیں آتی ہیں، ساری دنیا کے نظریے آتے ہیں، ساری دنیا کی کتابیں آتی ہیں، ساری دنیا کے فلسفہ آتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں میں نے صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، مجھے کچھ نہ بتاؤ، مجھے یہ بتاؤ مدینے والے نے کیا کہا، بس وہ یہ پوچھتا ہے. فرمایا من عطا علی فدخل جنہ، وہ ہے جنتی، وہ ہے امتی، یہ اس نے امتی ہونے کا حق ادا کیا، یہ نشانی ہے، یہ ثبوت ہے کہ وہ امتی. ومن عصانی، اور جو بات میری نہیں مانتا کسی اور کی مانتا ہے، تو کہتا رہے کہ میں امتی ہوں، کہتا رہے کہ میرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا تعلق ہے. اگر وہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانتا، کبھی کسی کا حوالہ، کبھی کسی کا حوالہ، کبھی مشرق کا حوالہ، کبھی مغرب کا حوالہ، فلاں کتاب میں لکھا ہے، فلاں نے یہ بات کہی ہے، فلاں بزرگ نے فرمایا ہے، فلاں فلسفی نے یہ کہا ہے، فلاں حکیم اور دانا کا قول ہے، حوالے یہ دیتا ہے، بات میری نہیں مانتا، تو فرمایا وہ پھر امتی تو نہیں ہے نا، پھر گویا اس نے امتی ہونے سے انکار کیا. اللہ، تو یہ اعزاز ہے جو قرآن کی وجہ سے ملتا ہے. جب کوئی شخص جڑ گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ بھی اعزاز پا گیا. اور جو قرآن سے جڑ جائے ڈائریکٹ، تو ایک ہی بات ہے، صاحب قرآن سے جڑا یا قرآن سے جڑا، عظمت اور ترقی اور عروج یہ اس کا مقدر ہے. اللہ اکبر. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے، آپ نے صحابہ کرام سے بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ آپ نے ہمارا ابشرو ابشرو، خوش ہو جاؤ، خوش ہو جاؤ میرے ساتھ، خوشخبری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا خوشخبری؟ فرمایا تم گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، اور تم گواہی نہیں دیتے کہ میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول بنا کے بھیجا گیا، گواہی نہیں دیتے. صحابہ نے کہا گواہی دیتے. تو گویا یہی تو اعزاز ہے، یہی تو خوشی کی بات ہے، یہی تو خوشخبری کی بات ہے. پھر آپ نے ایک طریقہ بتایا، ایک ٹول بتایا، عظمت کیسے حاصل کرتی، یہی خوشی کی بات، یہی مقام. فرمایا ان ھذا القرآن سبب، یہ جو قرآن ہے نا، یہ رسی ہے، قرآن ایک رسی ہے. ان ھذا القرآن سبب، یہ قرآن ایک رسی ہے، طرفہ بید اللہ و طرفہ بیدیکم، اس کا اس رسی کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے، ایک سرا تمہارے ہاتھ میں. سبحان اللہ. نبی کے ساتھ جڑنا کیا اعزاز قرار پایا، اور اب معاملہ ہے اللہ کے ساتھ جڑنے کا. نبی سے جڑنا، صاحب قرآن سے جڑنا بھی قرآن سے جڑنا ہے، صاحب قرآن سے جڑنا بھی اللہ سے جڑنا ہے. لیکن اب کوئی شخص قرآن سے جڑتا ہے، کوئی فرق نہیں صاحب قرآن اور قرآن کا. سبحان اللہ. تو فرمایا جو جڑ گیا، فتمسکوا بہ، اب ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے، ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، تو جس سے سرا چھوٹ گیا وہ تو گر گیا، اور جس نے سرا پکڑ لیا، فرمایا فتمسکوا بہ، امتیو جڑ جاؤ اس قرآن کے ساتھ، اس سے تمسک اختیار کرو، کیا ہوگا؟ عظمتیں مل جائیں. سبحان اللہ. فرمایا دو گارنٹیاں ہیں اگر قرآن سے جڑ جاؤ گے تو، دو گارنٹیاں ہیں. ایک گارنٹی تو یہ ہے کہ لن تہلکو ولن تضلو بعدہ ابدا، ابد الآباد تک، ہمیشہ ہمیشہ تک. دو گارنٹیاں مل جائیں گی، ایک تو کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے، اور ایک کبھی تم ہلاک نہیں ہوگے، برباد نہیں ہوگے، اللہ کا قرآن تمہیں تحفظ فراہم کرے گا. سبحان اللہ. یہ گارنٹی، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی. اب سوال یہ ہے کہ اللہ کا قرآن عظمتیں لے کے آیا، اس کو پڑھنے پڑھانے والا انسانوں میں سے بہترین قرار پایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، جو اپنے آپ کو قرآن سے جوڑ لیتا ہے وہ تم میں سے سب سے بہترین ہو جاتا. ہم نے دیکھا کہ زمانی اعتبار سے یا مکانی اعتبار سے یا شخصی اعتبار سے، جو بھی قرآن سے جڑا ہے وہ عظمت پا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سامنے ہے، جبریل علیہ السلام، باقی بھی فرشتے ہیں، لیکن جو مقام جبریل کو حاصل ہے وہ کسی اور کو نہیں. کیوں؟
نازل بہ الروح الامین، اس کو نازل کرنے والا، اس کو اللہ سے لے کے آنے والا جبریل ہے. جبریل قرآن کا حامل بنا، قرآن لے کے آنے والا بنا، قرآن کا سندیشہ پہنچانے والا بنا. فرشتوں میں سے اس کی حیثیت سب سے اعلیٰ ہو گئی، وہ سب سے عظیم فرشتہ بن گیا. اللہ اکبر. گنتے جائیے، جس دھرتی پر قرآن نازل ہوا ہے اس دھرتی جیسی کوئی دھرتی نہیں. سبحان اللہ. وہ دھرتی ایسی ہے کہ آج بھی آپ جاتے ہیں حدود حرم میں، اللہ اکبر، کسی کو مارنا اور کسی کا قتل کرنا، کسی جانور کو مارنا تو دور کی بات، آپ کسی جانور کو ڈرا نہیں سکتے وہاں. اس دھرتی کا یہ پروٹوکول ہے، وہاں پہ مکھی کا شکار نہیں کیا جا سکتا، مکھی کو نہیں مارا جا سکتا. اللہ اکبر. یہ اس دھرتی کا پروٹوکول ہے. اور اس دھرتی کی عظمت کیوں ہے؟ یہ قرآن نازل ہوا، دھرتیاں مٹی خاک عظیم ہو گئی، اللہ، شخصیت عظیم ہو گئی، وقت عظیم ہو گیا. اور آپ اس طرح گنتے جائیے، جو قرآن سے جڑا ہے وہ عظمتیں پا گئے. مجھے اور آپ کو یہ ساری باتیں معلوم ہونے کے باوجود ہم پوری دنیا میں ذلیل و خوار ہیں. یہ امت جو حامل قرآن ہے، جن کو عظمتیں ملنی چاہیے تھی، اللہ اکبر، وہ عظیم ترین کتاب، یہ ہونے کے باوجود ہم دنیا میں ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. کوئی وجہ تو ہے نا، یا تو ہم قرآن سے جڑے ہوئے نہیں ہیں، ہمارا دعویٰ جھوٹا ہے، ہم قرآن سے جڑے ہوئے نہیں ہیں. اور اگر جڑے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، کوئی اللہ کے قرآن کا دعویٰ تو جھوٹا نہیں ہو سکتا. تو جھوٹے ہم ہیں. ہم اگر ایمان کی بنیاد پر، ہم اگر قرآن کی بنیاد پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے فاروق رضی اللہ تعالی راوی ہیں، کہ ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما ويدعو به اخرین. دنیا میں عروج و زوال کا فلسفہ تمہیں نہیں سمجھ آتا، تمہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ قومیں عروج کیوں پاتی ہیں، قوموں کو زوال کیوں آتا ہے. لوگ کبھی برسر اقتدار آتے ہیں، پھر اتار دیے جاتے ہیں، پوری دنیا میں ایک سلسلہ چلا ہوا ہے، تمہیں یہ نہیں سمجھ آتی. ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما، اللہ قوموں کو عروج نصیب کرتا ہے تو اس کا قانون اس کتاب کے اندر لکھا ہے، اس قانون کے تحت قوموں کو عروج ملتا. فلسفہ عروج و زوال، قانون ہلاکت اقوام، اور عروج اور کامیابی کا زینہ، کامیابی کے اصول. دنیا میں کامیاب ہونا ہو یا آخرت میں کامیاب ہونا ہو، کامیابی کا زینہ تو یہ ہے، کامیابی کا اصول تو یہ ہے. ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب، اللہ تعالی بہت ساری قوموں کو بلندی عطا کرتا ہے اس قرآن کی وجہ سے. وَيَدْعُو بِآخَرِينَ، اور بہت ساری قومیں زوال کا شکار ہو جاتی ہیں. ہم نے نہ دنیا کے دنیاوی مقاصد، دنیاوی اقتدار کے حصول کے لیے، نہ داخلی استحکام کے لیے، نہ خارجی استحکام کے لیے، نہ ریاست مدینہ کے قیام کے لیے نام مدینہ کی ریاست کا لیا، لیکن اللہ کے قرآن کے بغیر ہم ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں. ہمارا یہ ملک پاکستان جو اسلام کے نام پر لیا گیا، آپ کو معلوم ہے جب یہاں پہ آئینی جد و جہد ہو رہی تھی، جب یہاں پہ آئین نہیں بنا تھا پاکستان کا، اب تو 1973 سے، جب سے 73 کا آئین بنا ہے، اس وقت سے ہم بڑے ڈونگرے برساتے ہیں کہ بڑا ایک متفقہ ایک آئین ہمارے پاس موجود ہے. اور جب نہیں بنا تھا تو اس وقت لوگ باتیں کرتے تھے کہ آئین کیا ہونا چاہیے، تو اس میں سے کوئی مولوی اٹھ کے کہہ دیتا تھا کہ قرآن ہمارا آئین ہوگا. تو اس پر جو قانون دان تھے نا، ان کو بڑی تکلیف ہوتی تھی. جو قانون سمجھنے والے، جو آئین سمجھنے والے، وہ حیران ہوتے تھے کہ یہ قرآن کیسے آئین ہو سکتا، نہ اس کی وہ چیپٹرائزیشن وہ، نہ اس کی نومن کلیچر آئین کی طرح، نہ اس کی شکل آئین کی طرح، جیسے دنیا کے آئین لکھے جاتے ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہے، تو یہ کیسے یہ بن جائے گا. یہاں کے ایک مشہور وکیل نے یہاں تک کہا، یہ ریکارڈ کا حصہ ہے، اور وہ مسلمان تھا. اس نے کہا یہ مسلمان جو ہیں یہ خام خواہ لگے ہوئے ہیں، یہ میں 1956 سے پرانی بات کر رہا ہوں، 1952-53 کی، 1956 میں تو پہلا آئین بنا ہے.
تو جب ابھی آئین نہیں بنا تھا اور بحثیں جاری تھی کہ آئین بنانا چاہیے کیسا بننا چاہیے، اور کسی نے کہا قرآن آئین موجود ہے، ریاست مدینہ کا آئین کون سا تھا؟ اللہ کا قرآن آئین تھا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کی، آئین کون سا تھا؟ تو جب لوگوں نے ایسی باتیں کی تو ایک بڑا مشہور قانون دان، میں نام نہیں اس کا لیتا، اور یہ ریکارڈ پر ہے کہ اس نے کہا کہ پورے قرآن میں مجھے ایک آئینی حکم دکھا دیں، میں 5,000 روپے انعام دوں گا. یہ 1952 کی بات ہے، 1951 کی بات، کہ پورے اس کے خیال میں قرآن کا آئین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور وہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتا تھا اور مسلمان تھا. یعنی ہم نے قرآن کو اس قدر ہلکا سمجھا، اور ہم نے یہ سمجھا کہ یہ شاید کہ قابل عمل کتاب نہیں ہے. تو یہ قابل عمل کتاب نہیں ہے تو آپ جو جس قرآن کے ذریعے اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعویٰ کر رہا ہے اور یہ وعدہ کر رہا ہے ان اللہ تعالی یرفع بهذا الکتاب اقواما، بھائی عروج ملتا ہے تو اس کتاب کے ذریعے سے ملتا ہے، زوال ملتا ہے تو اس کتاب کے ذریعے سے ملتا ہے. آپ ریاست مدینہ نام رکھ لیں، آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان نام رکھ لیں، آپ جو مرضی رکھ لیں، اگر اللہ کے قرآن کے مطابق پالیسیاں نہیں ہیں تو کبھی بھی یہاں پہ اسلام نام کی کوئی چیز یہاں پہ موجود نہیں ہو سکتی. اللہ کا قرآن بطور آئین ہوگا. تو یہ تو شکر ہے کہ جو بالآخر 1973 میں جو آئین پاکستان کا فائنل ہوا تو قرارداد مقاصد کو اس کا حصہ بنا دیا گیا، اور آئینی طور پر اس وقت بھی ہمارے آئین کا حصہ ہے کہ کوئی قانون پاکستان کے اندر کتاب و سنت کے خلاف نہیں بن سکتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو تھوڑا بہت ہم بچے ہوئے ہیں نا، اسی شک کی وجہ سے بچے ہوئے، وگرنہ شاید ہمارے اوپر اللہ کا عذاب آ جاتا. ہم اگر اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں، اگر ہمارے پاکستان کے نام کے اندر، اگر ہماری بنیادوں کے اندر، اگر ہمارے آئین کے اندر یہ بات موجود ہے تو یہی ہمارے لیے تحفظ کی علامت ہے کہ ہم نے اللہ کے قرآن کو کم از کم آئینی طور پر تو بلند درجہ دیا ہے. اور پھر اندازہ کریں صرف آئینی طور پر بلند درجہ دینے سے کہ پاکستان کا کوئی قانون کتاب و سنت کے خلاف نہیں بن سکتا، صرف یہ دینے سے اللہ نے کتنے پردے رکھے ہمارے، کون سا گناہ ہے جو اس دھرتی پر نہیں ہوگا، کون سا حرام ہے جو اس دھرتی پر لوگوں نے نہیں اپنایا ہوا. سود جیسی لعنت، سود جیسا حرام جس کو اللہ نے فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، کہ جو سود سے باز نہیں آتا وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ کے لیے تیار ہو جائے. اللہ، اتنا بڑا چیلنج، اور ہم نے قبول کیا ہوا ہے نعوذ باللہ من ذلک. ہم کہتے ہیں ہمارا بینکنگ سسٹم سود سے پاک نہیں ہو سکتا، ہمارا پورا نظام سود سے پاک نہیں ہو سکتا. اگر کوئی کسی اللہ والے نے کوئی کورٹ سے رجوع کیا، وفاقی شرعی عدالت میں کیس گیا، اس کو سالوں تک دبا کے رکھ لیا گیا ہے، اس سے بڑی بے ایمانی بھی اللہ کے قرآن کے ساتھ کوئی اور ہو سکتی؟ اور سود کتنا بڑا گناہ ہے، یہ آپ پہلے بھی حدیثیں سن چکے ہیں، میں صرف اشارہ طرح کر لیتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک درہم کا ربا، ایک درہم ربا، سود کھانا کھلانا ایک درہم کا، فرمایا اتنا بڑا گناہ ہے کہ 36 دفعہ بدکاری کرنے سے بڑا گناہ. اللہ، درہم اور ربا، ایک درہم کا ربا اکبر، یہ زیادہ ہے من 36 زنیا، 36 مرتبہ بدکاری کرنے سے زیادہ بڑا گناہ ہے جہاں کا پورا سسٹم سود پر مبنی ہو. سارا دن جو لین دین ہو رہا ہے وہ سود کا ہو رہا ہے، پورا کاروباری نظام سود کا ہو رہا ہے. اللہ اکبر، تو اس سے بڑا کتنا بڑا اس کی گریویٹی کا اندازہ کر. پھر لوگ کہتے ہیں یہ سود وہ نہیں ہے، ربا اور سود میں فرق ہوتا ہے، انٹرسٹ میں اور یوزری میں فرق ہوتا ہے، فلاں میں فرق ہوتا ہے. باہر نہیں بنانے ہیں نا، جتنے مرضی بنا لو. اور کسی سے بحث کریں تو کہتے ہیں سود ہے بھی نا، اگر تو اس درجے کا نہیں.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سود کے 70 درجے ہیں. اللہ اکبر. اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ کس درجے کا سود ہے. سود کے 70 درجے ہیں اور سب سے کم درجے کا سود اتنا بڑا گناہ ہے جیسے کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے. یہ ہم پوری قوم اس سودی نظام میں رہ رہے ہیں. یہ اللہ کا انعام نہیں ہے کہ ہمارے اوپر پھر بھی عذاب نہیں آ رہا. یہ اللہ کی طرف سے تحفظ نہیں ملا ہوا کہ پھر بھی ہم تباہ و برباد نہیں ہو رہے. جس بات کو اللہ نے اپنے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ قرار دیا ہے یہ قوم بچی پتہ نہیں کیسے پھرتی ہے. تو میں جو عرض کر رہا تھا کہ شاید یہ اس بات کی رحمت ہے اللہ کی کہ ہم نے قرآن کی عظمت کا اعتراف کم از کم اپنے آئین میں تو کیا ہے. ہم نے آئین میں تو کہا کہ اللہ اس ملک میں ہم تیرے اور تیرے حبیب کے فرمان سے کے خلاف کوئی قانون نہیں بننے دیں گے. ہم نے صرف اتنا سا وعدہ کیا. وعدے میں جتنے مرضی ہم جھوٹے نکلے آپ اللہ کی طرف سے تحفظ کا اعزاز, اللہ کی طرف سے امان کا اعزاز, اللہ کی طرف سے رحمت اور فضل کا اعزاز دیکھیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اعلان جنگ تک کے حرام کام ہم کر رہے ہیں اور اللہ کی طرف سے عذاب نہیں آ رہا. اس سے بڑی امان بھی کوئی ہوگی جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی اگر اس پر عمل کر کے دیکھ لیں. یہ تو ہم نے صرف آئین میں چھوٹا سا رکھا ہے. اعزاز لفظی طور پر دیا ہے, آئینی طور پر اعزاز دیا ہے اللہ نے اس ملک کے اوپر اجتماعی طور پر کرم کیا ہوا. کون سا سیاستدان ہے جس نے کرپشن نہیں کی؟ کون سے عوام الناس میں جو آدمی ہے جو کرپشن کی نیت نہیں رکھتا؟ دیانتدار صرف وہ ہے جس کو موقع نہیں ملا. موقع ملے تو پھر پتا چلے کہ کون کتنا دیانتدار ہے. اللہ, ہم سب دیانتدار ہیں کیونکہ ہمیں موقع نہیں ملا. جب موقع ملتا ہے یہاں سے آپ اندازہ کر لیجئے آپ دیانتدار ہیں کہ بد دیانت ہیں. اللہ, آپ کو کوئی سرکاری چیز کسی سرکاری دفتر میں آپ بیٹھے, پین کی سیاہی ہو یا سامنے لکھنے والا قلم ہو یا جو آپ کے دفتر میں آن جو روشن ہے لائٹ وہ سرکاری خرچے پر ہو اور جس گاڑی میں آپ سفر کر رہے ہیں وہ سرکاری ہو اور جو پیٹرول آپ کو مل رہا ہے وہ سرکاری ہو اور اس کے مقابلے میں اگر یہ ساری چیزیں ذاتی ہوں تو اگر دونوں کے استعمال میں کوئی فرق نہیں ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ کرپٹ نہیں ہیں. اگر ذرا بھی استعمال میں فرق ہے وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں, سرکاری ہے نا, مل رہا ہے استعمال کرو, سرکاری ہے, لائٹ آف کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بل تو کسی اور نے دینا ہے. یہ پورا ملک کسی طرح کھایا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اندر سے کرپٹ لوگ ہیں. یا ایک اور مثال, آپ رات کو آدھی رات کے وقت کسی اشارے پر سے گزر رہے ہوں اور ریڈ لائٹ ہو تو وہاں اگر قانون آپ کو رکنے پر مجبور کرتا ہے, کوئی نہیں دیکھ رہا, تو پھر بھی آپ اگر وہاں رکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ دل سے نیت سے کرپٹ نہیں. اگر آپ وہاں نہیں رکتے, کوئی پوچھنے والا سپاہی کھڑا ہوتا ہے, اگر کوئی روکنے والا ہے تو ہم رکتے ہیں, نہیں روکنے والا تو ہم تو نہیں رکتے. تو اس کا مطلب ہے اندر سے تو ہم بدنیت ہیں. موقع ملنے کی بات, موقع رات کو مل جائے, موقع دن کو مل جائے. تو میں جو بات عرض کر رہا تھا وہ یہ کہ ہم نے من حیث القوم اللہ کے قرآن کی عظمت سے فائدہ نہیں اٹھایا. ہم نے انفرادی طور پر بھی اللہ کے قرآن سے وہ فائدہ نہیں اٹھایا جو اللہ کا قرآن جو عروج دینا چاہتا ہے ہمیں. یہ ہدل للناس بھی ہے, یہ بینات من الہدا والفرقان بھی ہے. یہ صرف نظری باتیں نہیں ہیں, یہ صرف اور صرف کوئی ہواؤں کی باتیں نہیں ہیں, یہ عمل کی باتیں ہیں, یہ اس دنیا میں عروج کی باتیں ہیں. اور پھر جو قرآن سے جڑتا ہے وہ اس کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی عروج دیتا ہے, پھر اس کو اللہ تعالیٰ قبر کے سارے مراحل, پھر حشر کے سارے مراحل, اور پھر جنت میں داخلے تک قرآن اس کے ساتھ ہوتا. یعنی قرآن کا ساتھ کوئی چھوٹا ساتھ ہے. فرق یہ ہے کہ ہم نے قرآن کے ساتھ تمسک اختیار کیا ہے کہ نہیں کیا. اگر نہیں کیا, اور میں یہ عرض کروں یہ قرآن پڑھنا صرف تمسک نہیں ہے,
ہم بڑے خوش ہوتے ہیں تراویح پڑھ لی اور سال بعد ہم ایک دفعہ قرآن سن لیتے ہیں یا اللہ تعالیٰ توفیق دے تو روزانہ کے ایک پارہ تلاوت کر لی. یہ بھی بڑی سعادت ہے, یہ بھی ثواب ہے. یہ دنیا کی واحد کتاب ہے کہ اس کو سوچے سمجھے بغیر پڑھیں تو بھی ثواب ہے, سوچے سمجھے بغیر سنیں تو بھی ثواب ہے. صرف سوچ بست میں اولہو وانستو, کان لگا کر توجہ سے اس کو سننے کی کوشش کرنا شروع کر دیں, لعلکم ترحمون, یہ بھی اللہ کی رحمتوں کا باعث بن جاتا ہے. سبحان اللہ, صرف سننے سے, جس کے صرف سننے سے اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو اس کو سمجھ کر عمل کرنے سے کیا ملتا ہوگا جس کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم قرآن کو اپنا ساتھی بنائیں, یہ جو کبھی کبھار کا تعلق, سال بعد کا تعلق, یہ جو تعلق ہے قرآن کے ساتھ, یہ کبھی بھی قرآن کو کا ساتھ نہیں دیتا, قرآن کا ساتھ نصیب نہیں کرتا. وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, یقالو لصاحب القرآن اقرا ورتقی, قیامت والے دن قرآن والے سے کہا جائے گا, قرآن والے سے, صاحب قرآن سے کہا جائے گا, کیا کہا جائے گا, اقرا ورتقی, تو ایسا کر پڑھتا جا اور چڑھتا جا, پڑھتا جا اور چڑھتا, اقرا ورتقی, پڑھتا جا اور چڑھتا. اور ساتھ فرمایا ورتل کما کنت ترتل فی, ٹھہرو اسی طرح ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا جس طرح تم دنیا میں ٹھہر ٹھہر کے پڑھتے ہو. اللہ, کیوں چڑھتا جا رہا ہے, ساتھ ساتھ پڑھتا جا رہا ہے, آہستہ آہستہ پڑھے گا تو قرآن دیر سے ختم ہوگا نا, دیر سے مکمل ہوگا نا. تو فرمایا ان منزل کا عند آخر آیت تقرؤها, تیری منزل, تیرا مقام, تیرا محل وہاں آئے گا جہاں تو آخری آیت مکمل کرے گا, وہاں تیرا محل ہے. یعنی اونچائی بلندی, اونچائی بلندی, اور کتنا کو اونچا ہوگا, کتنا کو اونچا. اللہ, پیدل تھوڑی چڑھنا ہے وہاں پہ, کس پہ چڑھ رہا ہوگا, جب وہ چڑھ رہا ہوگا کوئی پیدل چڑھ رہا ہوگا, پہاڑ چڑھ رہا ہے, ساتھ پڑھتا جا ساتھ چڑھتا جا رہا, ایسا نہیں. کوئی نہ کوئی لفٹ لگی ہوگی نا, کوئی زینہ لگا ہوگا نا, جس پر جنت کی ہے آخر. دنیا کی لفٹیں, دنیا کے زینے اس قدر تیز ہیں. اللہ اکبر. اور میں اکثر یہ حوالہ دیتا ہوں کہ 2006 میں میں گیا وہاں ملیشیا میں, اب 2006 کو بھی گزرے آپ اندازہ کیجیے, 15 سال ہو گئے. اللہ اکبر. تو وہاں وہ جو ان کا ٹوین ٹاور ہے کوالالمپور کا, 88 منزلیں ہوں, تو اس کے اوپر ہم چڑھنے لگے تو وہ جو آپریٹر تھا نا لفٹ والا, اس نے کہا 44ویں منزل تک جانے کی اجازت ہے, اور 44ویں منزل تک آپ کو, ہم جس لفٹ پہ جا رہے ہیں یہ دنیا کی تیز ترین لفٹ ہے اس وقت 2006 میں, اب پتہ نہیں کتنی آگے ہوگی. تو کہتے ہیں تیز ترین لفٹ ہے, اور یہ ایک سیکنڈ میں 4 فلور طے کر جاتی, ایک سیکنڈ میں 4 فلور, لہذا وہ جو 44 منزلیں تھیں وہ 11 سیکنڈ میں اس نے کر لی. ہم یوں اندر گئے اور یوں باہر آئے. اب اندازہ کیجئے کہ اگر اتنا تیز ہی کوئی زینہ ہو اور انسان قرآن پڑھ رہا ہو اور ٹھہر ٹھہر کے پڑھ رہا ہو تو کتنا بلند جائے گا. اور پھر آپ تصور کریں کہ وہ جنت کا زینہ ہو جس کی تیزی کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے. وہاں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اندازہ تو نہیں کر سکتے کہ کیا ہے, اس لیے کہ اعددت للعباد الصالحین, میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو تیار کر رکھا ہے, اللہ فرماتا ہے ما لا عین رات ولا اذن سمعت, جس کو کسی آنکھ نے کبھی دیکھا نہیں, جس کان نے کبھی سنا نہیں, اور ولا خطر علی قلب بشر, کسی بشر کے دل پر کبھی خیال تک نہیں گزرا. وہاں تو وہ نعمتیں ہیں, لیکن فرمایا پھر بھی ہمارے اندازے کے لیے فرمایا ایک درجے کا فرق پڑ گیا نا وہاں, ایک درجے کا. اب ظاہر ہے پتہ نہیں کتنی لفٹ تیز ہوگی. فرمایا ایک درجے کا فرق پڑ گیا تو وہ 100 سال کی مسافت کا فرق ہوگا. اور ایک روایت میں آیا کہ نیچے والے درجے کے جنتی اوپر والے درجے کے جنتیوں کو ایسے دیکھیں گے جیسے ہم سورج چاند ستاروں کو دیکھتے ہیں. اللہ, تو اس زینے پہ چڑھتے ہوئے اللہ فرمائے گا اقرا ورتقی, پڑھتا جا اور چڑھتا جا. اور کہنا کس کو ہے, حافظ قرآن نہیں ہے اس کا معنی, یقال لصاحب القرآن, قرآن والے سے کہا جائے گا, صاحب ساتھی کو کہتے ہیں,
قرآن کا جو ساتھی بنا چاہے وہ حافظ ہو چاہے وہ غیر حافظ ہو، اگر اس نے زندگی میں قرآن کو داخل کیا ہے تو وہ ساتھی ہے، وہ صاحب قرآن ہے. اور اگر اس نے زندگی میں قرآن کو داخل نہیں کیا تو یہ جو سال بعد کا تعلق، کبھی کبھار کا تعلق، کبھی کبھار قرآن پڑھ لینا، اس سے قرآن کا صاحب نہیں بنتا انسان. اللہ، چاہے وہ حافظ ہو اور چاہے وہ غیر حافظ، زندگی میں قرآن کو داخل کرے گا تو قرآن ساتھی بنے گا، اور جب یہ ساتھی بن گیا تو یہ منزل مقصود پہ پہنچائے گا. یہ ہے قرآن. جس کو قرآن جیسی عظیم نعمت ملی ہوئی ہو اس کو تو کسی اور چیز کا خیال ہی نہیں آنا چاہیے. لہذا آج اس جمعے میں میں اپنے آپ سے بھی ایک وعدہ کرنا چاہتا ہوں اور آپ سے بھی ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں. ہم سب یہاں رمضان المبارک ان گھڑیوں میں اللہ سے ایک وعدہ کریں کہ ہم آج کے بعد جتنی زندگی باقی ہے، چاہے ہم قرآن کے خادم بنیں، چاہے ہم قرآن سے مٹی جھاڑنے والے بنیں، چاہے ہم قرآن کو پڑھنے والے بنیں، چاہے ہم قرآن سیکھنے والے بنے، چاہے قرآن سکھانے والے بنے، چاہے قرآن کے حافظ بنے، چاہے قرآن کا ترجمہ پڑھنے والے بنے، چاہے ہم قرآن کو آگے پہنچانے والے بنے، چاہے قرآن کے ذریعے سے اقتدار حاصل کرنے والے بنے، چاہے قرآن کا قانون امپلیمنٹ کرنے والے بنے، جو بھی بنے ہم بقیہ ساری زندگی قرآن کے ساتھ جڑ جائیں. آپ اور میں، ہم سب یہ اللہ سے وعدہ کر لیں، پھر دیکھیں دنیا اور آخرت کی عظمتیں کس طرح ہمارے راستے کے اندر بچھی چلی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو قرآن کا خادم بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.